अस्सलाम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। कुछ आंतरिक खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। सुप्रीम कोर्ट बार इलेक्शन, इन पर सबकी नजरें थी, वकला के इंतखाबात थे और ये इनका इंपैक्ट बहुत बड़ा है। इनका इंपैक्ट बहुत बड़ा होना था, लेकिन एक तरफ था बुनियादी तौर पर वो वाला ग्रुप जो ये समझता था कि 26वीं आईनी तरमीम ठीक है, और ये वो ग्रुप था जिनकी हाउसिंग सोसाइटीज, फिर प्लॉट्स, उनकी तामीरात डीएचए कर रहा है, फिर रोकड़ा माल बोरियां हुकूमत की जानिब से करोड़ों रुपए के फंड्स मुराहतें। दूसरी तरफ था वो वाला ग्रुप जिन्हें तहरीक इंसाफ की बैकिंग थी, तहरीक इंसाफ के वकला लीगल विंग्स उनके साथ खड़े थे, जहां पर आइन, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, आम लोगों के हुकूक, रोती हुई पाकिस्तानी अवाम, लोग जो सियासी कैदी बनाए गए हैं, बुनियादी हुकूकों पर डाका जहां पर मारा गया है, खुफिया इदारों की जो मुदाखलत है उसके खिलाफ खड़ा एक ग्रुप था। उसका रिजल्ट आ गया है, वो आपके सामने रख देते हैं। साथ साथ अडयाला जेल में इमरान खान साहब ने अहम तरीन गुफ्तगू साफियों से की है। अब इसके अंदर बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो साफियों ने रिपोर्ट नहीं की, यानी ये भी एक बहुत बड़ी डिसऑनेस्टी थी। लेकिन जो भी साथी अंदर गए हैं उन्होंने बहुत सारी खबरें रिपोर्ट नहीं की, वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन पहले ये खबर आपको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त वारदातों का एक खौफनाक सिलसिला जारी है, और ये 2 दिनों के अंदर तकरीबन 4 से ज्यादा बैंक इस्लामाबाद के अंदर लूटे गए और ठीक ठाक बैंक लूटे गए हैं, और लाखों रुपए की धमड़ी यानी माल जो चोरों चक्के थे वो लूट कर लेकर चले गए हैं। ये इस्लामाबाद है। तकरीबन 5-6 अरब रुपए का सेफ सिटी प्रोग्राम यहां पर, कैमरे जगह जगह पर नस्ब है, एक हुकूमत मौजूद है, इंटीरियर मिनिस्ट्री भी इधर ही है, लेकिन उधर दिन दहाड़े, यानी ये खबर सुन ले, इस्लामाबाद में 2 रोज में 4 बैंक लूटे गए हैं। G9, G14, अब ये पॉश एरियाज है इस्लामाबाद, कोई पेरिफेरी नहीं है, या कोई साइड एरिया नहीं, कोई जंगल नहीं है, कोई मारगलाब के पहाड़ियों के अंदर कोई बना हुआ बैंक नहीं है। ये पॉश एरियाज हैं जहां पर कैमरे मौजूद हैं, बल्कि वीडियो सीसीटीवी मौजूद हैं कि किस तरह से लेकर जा रहे हैं। G14, I9 और G15 के बैंकों से गन पॉइंट पर करोड़ों रुपए की नकदी छीन ली गई है। वारदातों में 7 अफराद जख्मी हुए हैं, जबकि एक गार्ड जान से चला गया है। जराये के मुताबिक एक ही शख्स गन लेकर शहर में दंदनाते हुए फिर रहा है, जहां दिल करता है बैंक और कैश लूट लेता है। एक ही शख्स है ये जनाब, गन लेकर दंदनाते हुए फिर रहा है, जो सामने आता है गोली मार देता है, और ये 4 बैंक लूट चुका है, करोड़ों रुपए। और ये इस्लामाबाद के मेन सेंटर से कोई रात की तारीकी में नहीं करता, ये दिन दहाड़े, यानी दिन में रोटी खाकर ही निकल पड़ता है, मैं बैंक लूटने जा रहा हूं। ये इसका कोई दोस्त यार और संगी मिले तो ये कहता है मैं किधर जा रहा, मैं बस 10 मिनट वेट करें, बैंक लूट के आता हूं। यानी इस तरीके से ये बंदा ये यहां पर कार्रवाइयां करता जा रहा है। इस्लाम जिधर ये इसने कार्रवाइयां की हैं, यहां से चंद किलोमीटर दूर पाकिस्तान के हसास इदारों के दफातर जो ऑफिसेज हैं, वो हेड ऑफिसेज हैं, यहां पर मौजूद हैं। साथ पार्लियामेंट है, साथ सुप्रीम कोर्ट है, साथ इंटीरियर मिनिस्ट्री है, लेकिन उस बंदे को पता है कि इस मुल्क के अंदर ना आइन है, ना कानून है, ना कोई रोकने वाला है, बल्कि किसी का कोई ताल्लुक ही नहीं है। और आपने देखा ना, वो चौधरी इम्तियाज साहब की भाभी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो ये कहती है कि रात की तारीकी में तकरीबन 4-5 वीगो डालों पर 30 लोग हमारे घर के अंदर आ गए, और उनका यह कहना है कि खुफिया इदारों के लोग थे। वो कहती हैं कि जनाब हमारे मुलाजमीन को नंगा करके, यानी उनके कपड़े उतार कर कहा गया कि जाओ और भाभी का दरवाजा खुलवाओ। खातून कह रही मैं घरेलू खातून हूं, मेरे हस्बैंड पॉलिटिक्स करते हैं, लेकिन मेरा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन मुलाजमीन को नंगा करके कहा गया कि जाएं और भाभी का दरवाजा खुलवाएं। मुलाजमीन ने उनके पांव पकड़े कि बराए मेहरबानी, हमारा एक अदब का ताल्लुक है, हम इनके हाथों में पड़े हुए हैं, हमें इस काम के ऊपर ना लगाएं। लेकिन उन्होंने कहा नहीं, आप जाएं और मुलाजमीन को नंगा करके, इस्त्री, मैंने खुद वो जख्म देखे, इस्त्री गर्म करके तत्ती करके ना उनके जिस्म के साथ लगाई गई है, फिर बैत, डंडे, पाइप, ये सब चीजें मारी गई हैं। और वो कहती है जब मैं बाहर आती हूं तो एक जो बंदा था, वो कहती है उसने बूट मेरे दोनों नंगे पांव के ऊपर रख लिया। अब खुद इमेजिन करें कि आप खड़े हैं और किसी ने आपके पांव के ऊपर, नंगे पांव के ऊपर बूट रख लिया। तो ये खौफनाक अमल है कि एक तरफ ये मारधाड़ जारी है, 30 बंदे अंदर जाकर मारधाड़ करते हैं, और दूसरी तरफ ये संगी हमारा, ये जनाब बैंक लूटता फिर रहा है, और जिधर दिल करता है ये दंदनाता हुआ फिर रहा है। और ये 4 बैंक लूट चुका है, सरेआम दिन दहाड़े लूट रहा है, करोड़ों अरबों रुपए लेकर ये चला गया है, और ये घूम रहा है, कोई पकड़ने वाला नहीं है, कोई इसके साथ मौजूद नहीं है, कोई बिल्कुल इसके बारे में कोई किसी के पास खबर नहीं है, कोई पता नहीं है, और ये इसी तरह से सब कार्रवाइयां डाले जा रही है। खौफनाक अमल है, इंतहाई खौफनाक अमल। इमरान खान ने अडयाला जेल में गुफ्तगू की है जी, और खान साहब के ऑफिशियल अकाउंट से ट्वीट भी आया है। मसला यह है कि जो अली इजाज भुट्टर साहब हैं, खान साहब के वकील हैं, इन्होंने आज ये ट्वीट भी किया है, और ये कहते हैं आज भी जब इमरान खान अडयाला जेल में मीडिया से बात करने लगे तो मैंने खान साहब को बताया कि आपका कल वाला मौकफ मीडिया पर नहीं चलाया गया, तो कुछ साफी दोस्त इस पर नाराज हुए कि आपका वकील गलत बात कर रहा है। ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन इंतहाई मौजरत के साथ मैं इन रिपोर्टर्स और साफियों से कहता हूं, अगर मैं गलत कह रहा हूं तो मेरी रहनुमाई करें, और जो इमरान खान साहब ने आज मीडिया से गुफ्तगू फरमाई है वो कहां चलाई गई है,
یہ کہاں ان کا موقف بیان کیا گیا؟ یہ خان کی آج کی جو گفتگو ہے وہ میڈیا پر چلی نہیں، لیکن خان صاحب کے جو عمران خان کا جو آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہاں سے یہ گفتگو ٹویٹ کی گئی ہے، یہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ عمران خان کی اڈیالہ جیل سے صحافیوں اور اپنے وکلا کے ساتھ گفتگو، خان نے جو بات چیت کی ہے، عمران خان نے کہا کہ واضح الفاظ میں کہنا چاہتا ہوں کہ جس نے 26ویں آئینی ترمیم کروائی ہے اور یہ تمام تر لوگ یعنی پاکستان کے غدار ہیں، انہوں نے پاکستان کی غداری کی ہے۔ مجھے جس طرح پنجرے میں بند کر کے رکھا گیا ہے، بلکہ مجھے پنجرے میں بند کر کے ذہنی اذیت دی جا رہی ہے۔ خان صاحب اب اسے جیل نہیں کریں، خان صاحب اسے پنجرا کہہ رہے ہیں، یعنی جس طرح پنجرے کے اندر آپ کسی جانور کو بند کر دیتے ہیں نا، یہ والا حساب خان کے ساتھ کیا گیا ہے، عمران خان کے ساتھ کیا گیا ہے۔ اس بندے کو اس پنجرے کے اندر بالکل بند کر دیا گیا ہے، اور یہ بات ذہن میں رکھیں، وہ پنجرا پھاڑ کر باہر آئے گا اور بڑا مشکل ہوگا، یہ عمران خان روکا نہیں جا سکتا، اور بین الاقوامی طور پر جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں وہ بہت میسو ہیں، بہت ہی زیادہ میسو ہیں۔ خیر، خان نے کہا کہ مجھے جس طرح پنجرے میں بند رکھا گیا ہے، رکھ کر ذہنی اذیت دی گئی ہے، یہ بہت ہی نیچ اور افسوسناک حرکت ہے، جانوروں سے بدتر سلوک میرے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ سل کی بجلی 5 دن تک بند رکھی گئی، 5 دن، یہ مذاق نہیں ہے۔ آپ باتھ روم میں جائیں نا اور 10 منٹ آپ کی بجلی چلی جائے، اب محسوس کیجئے کہ سب 10 منٹ بجلی بند کر کے، اور اگر 5 دنوں تک یعنی دن صبح سے لے کر رات تک 24 گھنٹے بجلی بند ہو تو اندازہ لگا سکتے ہیں آپ کیا اندھیرا۔ وہ کہتے ہیں میرے سل میں 5 دنوں تک گپ اندھیرا رکھا گیا، 10 دن تک سل سے باہر نہیں نکلنے دیا گیا، کئی ہفتے تک میرے ڈاکٹرز، فیملی اور وکلا کو ملنے پر پابندی لگائی گئی۔ یہ سختیاں اور ٹارچر کر کے مجھے توڑنا چاہتے ہیں، مگر میں اس ظلم کے باوجود پاکستانی قوم کی حقیقی آزادی کے لیے ڈٹا رہوں گا۔ نواز شریف کو پاکستان کے مستقبل اور پاکستانیوں کے مفاد اور بہتری سے کوئی سروکار نہیں ہے، کیونکہ اسے پیسے، جائیداد سب باہر ہیں۔ یہ پاکستان میں صرف اور صرف لوٹ مار کے لیے آتے ہیں اور پھر اپنے وطن واپس چلے جاتے ہیں۔ جب میں وزیر اعظم تھا تو 22 دفعہ برطانیہ گیا تھا، اب تو ویسے بھی یہ 12ویں کھلاڑی ہیں، اس لیے جناب یہ ویسے بھی باہر چلے جاتے ہیں، اور دس از آؤ۔ یہ جب یہ وزیر اعظم تھا، یہ نواز شریف صاحب کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ جب میاں صاحب وزیر اعظم تھے تب یہ 22 دفعہ برطانیہ گئے تھے بینگ اے پرائم منسٹر، ابھی پھر برطانیہ اور وہاں سے امریکہ چلے گئے۔ امریکہ کیوں گئے ہیں؟ ظاہر ہے امریکن جو عوانی نمائندگان ہیں انہوں نے خط لکھا ہوا بائیڈن کو، اور بڑا تگڑا خط لکھا ہوا ہے، اور بائیڈن تک خط پہنچ بھی چکا ہے، جو امریکن جو پریس سیکرٹری ہیں انہوں نے یہ بتا دیا ہے، لہذا اس کا امپیکٹ ہوگا۔ امریکہ کے اندر انتخابات چند ہفتوں میں ہیں، لہذا اس کے بعد چیزیں بدلیں گی اور آپ کو بدلتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا کہ نواز شریف کو پاکستان کے مستقبل سے کوئی سروکار نہیں ہے، چونکہ ان کی پراپرٹیز باہر ہیں۔ انتظار پنجوتھا، ابھی انتظار پنجوتھا عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، یہ وہ پہلا بندہ ہے، یہ واحد بندہ ہے جس کے پاس فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے عمران خان نے جو جلسے کی اسلام آباد میں پروٹیسٹ کی احتجاج کی کال دی تھی۔ یہ لکھتے ہیں انتظار پنجوتھا کہ اغوا پر شدید تشویش ہے، یہ جبری گمشدگی میری ذات سے مخاصمت کا شاخسانہ ہے، ملک میں مکمل لاقانونیت کا راج ہے، میرے فوکل پرسن کے اغوا کو 21 دن ہو گئے ہیں، اس کا قصور کیا ہے؟ افسوس ہے کہ عدالتیں آج بھی خاموش ہے۔ تو یہ خان صاحب کا کہنا ہے۔ اب دوسری طرف جو سپریم کورٹ بار کے انتخابات ہوئے، اس میں بنیادی طور پر 2 گروپس تھے، ایک تھا جناب انڈیپینڈنٹ گروپ۔ اب یہ جو انڈیپینڈنٹ گروپ ہے یہ وہ ساری مراتیں لے رہا ہے، مال، دھمڑی، پیسہ، اور یہ بیسیکلی آسما جہانگیر گروپ تھا، لیکن یہ اب آسما جہانگیر کی یعنی روح کو بھی تڑپا رہے ہوں گے، جس طریقے سے یہ کمپرومائز ہوئے ہیں، جس طریقے سے یہ اسٹیبلشمنٹ یا دوسری طرف جا کر کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ اعظم نذیر تارڑ احسن بھون گروپ ہے، یہ جناب انہیں باقاعدہ سے سپورٹ حاصل تھی پی ایم ایل این کی، پاکستان پیپلز پارٹی کی، اے این پی کی اور جے یو ایف اے کی، ان کی سپورٹ حاصل تھی، اور ان کے جو کینڈیڈیٹ تھے وہ رؤف عطا تھے۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ انتخابات جیت چکے ہیں، الیکشن سپریم کورٹ بار کے جیت گئے ہیں۔ دوسری طرف تھے تحریک انصاف کے، بلکہ انڈیپینڈنٹ جو گروپ ہے، دوسرا گروپ ہے، بڑا گروپ ہے بارز کا، یہ دوسری طرف تھے، اور انہیں یہ بنیادی طور پر انہیں حامد خان گروپ بھی کہتے ہیں، جو تحریک انصاف کے حامد خان صاحب ہیں، اور انہیں سپورٹ تھی تحریک انصاف کے تمام تر لیگل فرٹرنیٹی کی، انہیں سپورٹ حاصل تھی۔ لیکن جو انڈیپینڈنٹ گروپ ہے، جو کہ اعظم نذیر تارڑ جو وزیر داخلہ ہیں، ان کا جو گروپ ہے، یہ انتخابات الیکشن جیت گیا ہے۔ اب جو الیکشنز ہوئے ہیں، لاہور سے اور مختلف جگہوں سے ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہیں، اور وہاں پر باقاعدہ سے پاکستان کے اہم ترین خفیہ اداروں کی شخصیات کا نام لیا جا رہا ہے۔ وکلا نام لے کر کہہ رہے ہیں کہ جناب انہوں نے الیکشن ہروائے ہیں، انہوں نے انپٹ دی ہے، انہوں نے فلانی جگہ پر کال پہ بات کی ہے، انہوں نے فلانی جگہ پر یہ امپیکٹ ڈالا ہے، لہذا باقاعدہ سے وہ نام لے رہے ہیں اور دھاندلی ہوئی ہے۔ بلکہ لاہور کے اندر جب دوبارہ گنتی کی گئی تو 26 سے 28 ووٹ جو انڈیپینڈنٹ گروپ ہے، حامد خان گروپ ہے، تحریک انصاف کا گروپ ہے، پروفیشنل گروپ، معذرت کے ساتھ پروفیشنل گروپ ہے، ان کے ووٹ بڑے بھی ہیں اور ان میں اضافہ بھی ہوا ہے۔ اب اس کے اوپر جو رد عمل ہے وہ بھی میں دیکھ رہا تھا کہ سوشل میڈیا پر میسو رد عمل موجود ہے، اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب، بلکہ خبر سن لیں، سپریم کورٹ بار الیکشن دھاندلی اور اداروں کی مداخلت کے الزامات لگے،
لاہور میں دوبارہ گنتی میں حامد خان گروپ کے امیدوار منیر کاکڑ کے 26 ووٹ بڑھ گئے ہیں، 26 ووٹ میں اضافہ ہوا ہے، اور مختلف لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر پیسہ جیتا ہے، یہاں پر جناب کنٹرول جیتا ہے۔ یہ عمیر سعید صاحب لکھتے ہیں سپریم کورٹ بار الیکشن میں ایجنسیاں ایڑی تو چوٹی کا زور لگا کر لگا رہی ہیں کہ صدر کی سیٹ کسی طرح اعظم نذیر تارڑ کی، جو نون لیگ کا گروپ ہے، وزیر قانون ہے، جو اس گروپ کا حصہ ہے، جنہوں نے آئینی ترمیم کے بارے میں جنہیں علم نہیں تھا، لیکن مسودہ ان کے ہاتھ میں دیا گیا اور اتنا بڑا مسودہ لے کر یہ کئی دن گھومتے رہے اور سب نے انہیں دیکھا ہے، تو اس کا فیصلہ ہو گیا ہے۔ اور وکلا کی ویلفیئر ہاؤسنگ اسکیم مکمل کرنے کے نعرے کے ساتھ میدان میں اترنے والے تارڑ احسن بون گروپ کے رؤف عطا صدر سپریم کورٹ بن گئے، اور ان کا جو نعرہ تھا وہ تھا ہاؤسنگ سوسائٹی، ہاؤسنگ اسکیم، پلاٹ، وکلا کے لیے گھر، بڑے بڑے کوٹھے، بڑے بڑے محلات ان کے لیے بنائے جائیں گے، اور تجوریاں اور باقاعدہ سے کروڑ روپے کا فنڈ انہیں دیا گیا تھا اور انہیں جیتا بھی دیا گیا ہے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔